قدرت جا ملل تحفہ تسجی کائنات لائے اہن پر پہنجی محنت سا ملے تحفو اڑا حقدار تا بس گھٹ ہی اہن جن کے پائندے ملے اہڑی خوشی جیے ماکھی سا گڈ مصری کل جو بدندو آہے مان نالک بھی ملندی آہے ایک نئی پہچان جی ہاں اساں جا سندھی بھاؤ جے اہن سن جا مالک اے سون جہڑی آہے جہن جی وانی نالو آہے پنکا جیس وانی دلی میں سریندر شرما ہاسیہ کوی سریندر شرما پارا ملیو انن کے ڈائریکٹر جنرل آل آف انڈیا سینئر سٹیزن ایوارڈ ایوارڈ ملن کا پوئے پنکج جی پینجی گیت گزل بھکتی سنگیت سا سجے پروگرام میں چار چنڈ لگائے چھڑیا دلی جی آہے ہی شاندار خبر جی کی آہے توانے سامو پیش نظر جے جھولے لال